कम मुठी बानी चे तंदर राबरू जगह मुझे बिया शिरकी गिना बीमारी व तौले की बिया शिरकी गिना अल्लाह जल्ल जलालहू ज़रूर उस्ताद दे ईमान को मुठी बानी चिंजे न लगे आमीन आमीन के बाद दुआए आमीन बुढ़े बकम ताज़वी जिसमें का खैस्तवी टेम बटेम मारान वरीगी और मौसम का पसरली भी दगारेंगे मिसाल द मोमिन मुसलमान दे बदबान शरबियुल अव्वल शरीफ राशि जिससे का दा तमाम नबातात पर पसरली बाने ताज़े की दासी पर रबियुल अव्वल शरीफ बाने द मोमिनान ईमान ताज़े की सुभान अल्लाह द मोमिनान ईमान ताज़गी मिलावेगी और द ईमान ताज़गी से अगर जिक्र मुस्तफा दे सुभान अल्लाह अगर अकायद जिहाद पे नाम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिक्र दे माजा हदीस मुबारक दे बोलो वजअलतु तमामल ईमान बिज़िक्रिक मइया वजअलतुक ज़िक्रन मिन ज़िक्री फमन ज़करका ज़करनी महबूबा सुभान अल्लाह जिक्र अल्लाह जिक्र कर रसूल दे वजअलतु तमामल ईमान बिज़िक्रिक मइया ईमान बहल तमामी की कमाल तबरसी महबूब की ज़बात जिक्र सरस्ता जिक्र और जिक्री मुस्तफा न करे हमारे मुंह में हो ऐसी जुबान खुदा न करे द मदीनी मुनव्वरी द जान आन जिक्र ईमान दे हुजूर सलाम जिक्र से चले ईमान हमारे दिली माशूके दा शैतान ईमान भी जब चाल रखल दिन ईमान वर रखला सुभान अल्लाह आशुके दाशकान दिन ईमान भी उस्ताद को तमाशा जोड़ शवा उस पता का तो वो जदा से शेर आ गई मां तो वाले मालूम दिखता तो दवा गिर सुभान अल्लाह अब तुम कौन के दे जब तमाम कियो जंजीर पड़त तो जरा जंजीर तब दे पहला का वो सीधा से के दे मदीने मुनव्वरे द जाना नशकान औरे सुभान अल्लाह द मदीने मुनव्वरे द जाना जिक्र ईमान दे सुभान अल्लाह यहूदी व इला इलाहा इल्लल्लाह यहूदी से गवई ला इलाहा इल्लल्लाह मुसलमानाने ताऊ से गवई ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह यहूदी व ला इलाहा इल्लल्लाह उस काफिर के ऊपर मोमिन की फर्क पैदा की द काफिर और द मोमिन जुदाई में पसरावी कि काफिर जुदाशी और मोमिन जुदाशी बला इलाहा इल्लल्लाह वयलो कि ईमान मिलावे दे यहूदी तो ईमान मिलाओ शेर ताबो ता काफिर में असल के अगर बदी काफिर ने जब मोहम्मद रसूलुल्लाह ने वो मुसलमान मोहम्मद रसूलुल्लाह दसवार कौन है दमिने यो सो
مولا کریم فرمائی پدی کائنات کی داسی سی نشتا جدا اللہ صدا نوئی سبحان اللہ اسمان دا اللہ ذکر کئی بقد اللہ ذکر کئی خرنا دریا بوا ہوں کی دشا ذکر کئی اللہ اللہ شوق سر ہوئے دشا ذکر کئی اللہ انسان دشا ذکر کئی اللہ رب فرمائے بکائنات کی داسی سی نشتا کی زما ذکر نکئی زما استاد عقیدت چی فرشتی دا اللہ ذکر کئی امدغ قرآن دی خبر وضاحت کئی ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بشك الله أو دعا فرشتي سكي آوار بيابرانا ہے درود شریف باقاعدہ جہان والی درود شریف اللہ دعوت فرشتے سے کئی باقاعد و جہان بانی درود شریف ہوائی قرآن وائی چی ہر سیر دا اللہ ذکر کئی امدہ قرآن نبی خبر وضاحت کی چی فرشتے و تصور کونین بانی درود شریف ہوائی چی فرشتے دا حضور ذکر کئی اور قرآن کریم کی رب فرمائے چی ہر سیر دا ما ذکر کئی تو دینے کے مسئلہ پہلا شوا وجہ سمان طرف سے متوجہ دا محفل شدے دا محمد واری جدی خبری اور انداز بھی اور اندازہ سے شدہ سسن رب بیداری ہے اور بخی ہے اور استاد بمخ کے رڑاوی اور بیداری بھی تو مجلس میں حضور کئی فرشتے دا مدینی منوری دا جانان بزاد مانی درود آئی مولانا صاحبائے اڑانی دا خبروں کے چہر سیر دا اللہ ذکر کئی فرشتے خدا مدینی منوری دا جانان ذکر کئی سبحان اللہ ذکر دا اللہ ذکر دے سبحان اللہ وجعلتك ذكرا من ذكري ومن ذكرك ذكرني طوبى سادا زمان اسکار ذکر دے محبوب جسو استاد تذکر قیدہ ذکر جت زمان ذکر کرے دے بلا تشبیح تم کو رسول اللہ حسن خبروں کی مخشوب راتیوں کا خودی غٹ آخر درنہ دے مخشوب کچھ خبروں کا تاست غلاغون رمیاشتا تدا دوسرا دینا مفاتا سے پٹاتے ہی مکاری آواز نرازی دیدی نہیں ستڑی خونے نما پا خبر کوئی دے طول پختانے او کونے مالے کو پنجابی نرازی خواہ اور جتا تو غلی پاری زمان شک پیدا جتا جتا پنجاب میں کانا پنجابی آگا ہوئی ملا جوانو اللہ رضو جلال جل جلالہ او دا غفرش دین مدینی منوری فجان عمانی درود آئی یصلون صیغت فعل مضارع دا او دا سے فعل مضارع خبر کوئی گئے مثال بطور ماخام مازیدہ کا حال لے ماخام چی تیر شدہ ننانے ماخام چی تیر شدہ مازیدہ کا حال لے تو تا خدا پتر نشتے خیر جدہ بات حکم روائی جدہ دمائیوں سے بھی ادا دو دل ماخام چی تیر شدہ مازیدہ کا سشے اور اس سشے
सहार मुंह से टेक के क्यों आवाज ना है मुस्तकबिल शो चिंपिया कल तो सहार माजे तबाती दिन बात उतन माजी शो सहार हाल शो मस्बखिल बिया मुस्तकबिल शो मस्बखिल जी सहार से शो और मस्बखिल हाल शो माजीगर अजीब बहुत कानून दे ताटे मुनद इंसान द पार मुकरर दी तसिगद फेल मुजारी इंसान द पार इस्तेमाल वलेशी खुदा अल्लाह जल्ल जलालु ज़ात ज़मानुन मुकर्रदे अल्लाह का तगटे क्यों जिस जमाने में अल्लाह का तगटे क्यों है कुछ इतना ज़माने जवाब रख के तो तुम खुशहाली करो और जिस तरह नमाज इस्तर मुस्तर को कबूल नमाज रबे चीज़ नमाज और किसी ना करी निस्बत अदा करेंगे अल्लाह ज़ात ज़मानुन मुकर्रदे सुभान अल्लाह ज़िक्र ज़मानी अल्लाह पैदा की दी और ज़माने नस्ल जुड़ी दी शख्सी निज़ाम शमा औरज शमा औरज ठीक नहीं कमारी साल ब्याज दर खुशबा दशल शुद्ध बीश शुद्धिया औरत शमा हाँ बदे वाली साहब ने की करने देगी वारों तो में अल्लाह से द पार पैदा करी दी पूरे हिसाब किताब कि परी वाला खला की हिसाब होना चाहिए तारा सड़े ब्याज के अंदर की तो सोने में पास पैदा पोस के आता जितना बस सवाल और मर्द की ब्याज बराबर दीदा ज़मानी वयलशी अल्लाह दुल जलाल बहर वक्त दमदनी मुनव्वरी जाना जिक्र कोलो चला दुल जलाल वक्त न पैदा करी दी सरवर कौने जिक्र पागटे की केदर चिल्ला केहू न पैदा द सरवर कौने जिक्र पाग वक्त की केदर चिल्ला वक्त न पैदा वक्त चिली दारुस पैदा चिली और हुजूर मुबारक जिक्र नबी दौरान दिशे सुभान अल्लाह सरवर कौने जिक्र द वक्त नमाज दिशे दे वक्त न पैदा तबदली सिस्वत को रुजाय के बल पास की ऊंचा के तो वो जगह से शाम पे दादी खाओ पूरा कर करे अच्छा के बल पास की तो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह दमनी मुनव्वरी जाना शुमाल उलही सुभान अल्लाह मौला सुभान अल्लाह महबूबा आलमी से तो वही अल्लाह से पैदा हुई थी आलमी हुई अल्लाह से पैदा की अल्लाह से पैदा की तो सोई आलमी हुई इसमें क्या अस्मानुल्लाह जिससे पैदा की आलमी अतल ज़रा आलम अल्लाह पैदा की इंसान का ज़रूर खबो आबादे पौधो बाने आबादे तावा बाने आबादे बाहूर बाने आबादे बखौरी बाने आबादे इंसान सलो नासिर दुनिया में प्लानिंग में गुलनो
لا خصوما خلقوبي لبقيسي لبقيني فزندگی میں بلگے جو بجلی راشی عالم مقدار رسول والینا انسان دنیا میں حالی انسان نورانی انسان وہ ہوا میں اللہ کے حب پہ تاکدی انسان ہوا پانے اللہ کے ہوا پہ تاکدی انسان بہت بڑے آواز اللہ راہ پیدا کرو زندگی بغیر انسان زندگی نہیں کرے گا بغیر انسان زندگی کرے انسان تو ضرورت ہے خود میرا کی زندگی کی دیشی چاہ جواب تخبیر کی دوڑ ایمان اور حیثیت آمین انسان کو ضرورت ہے وہ بہت میرائی کی جرنے پانی کی دیشی نجی انسان کا ہوا کے بیتانے پرگلا یودا سے دیکھے معصوم کی پدہ ہوا لگی جرنے پانی کی دیشی انسان پہ ہمیں موسم کی دعوہ کی گیر ارجابی روری دی موسم یا خلقت مور مرشوین دی ایک بندے بادی کے دیشی حالات میں سادہ کی اللہ اول مدد پیدا کی انہیں پیدا کر مولا کریم نے پیدا کر رسل انسان جلال بنا کے درم شلوانو جلال بنا پیدا کرو اس میں کیا سمانوں نے پیدا کرو انسان پیدا کرو آدم علیہ السلام پیدا کرو ادریس علیہ السلام پیدا کرو نوح علیہ السلام پیدا کرو اللہ سے پیدا کرو سناور پیدا کرو پیریم پیدا کرو انسانان پیدا کرو عشقی پیدا کرو عرشو کرسی پیدا کرو Allah Subhanahu wa ta'ala پیدا کرو نظر العالمین کا ومدینین الاولین کائنات رحمت اللہ رحمت للعالمین پیدا کرو سبحان اللہ حضور مبارک رحمت للعالمین سبحان اللہ یوگی ماذا إذا كسر كسر تقسيم کا وبسم ردی وبسم كسر تقسيم ذات كسر خلدی کی بھی اچھا دادا نے سوئی ولا یو بلال پٹول ماڈل کی ہاں جی اگر جبلی بات اس بات رہتے دی خبر دی کہ سکی نہیں دیکھو نہ او پہ نہ رہتی ماذا پتہ نہیں کہ دا روایت کے ذریعے کے حدیث کے اختلاف کے ناس یو گلاس اوبر سړي لور کې چې دا په دې ټول فن باندې تقسیم کړي سره کسان تقسیم وبرسي ماشومان بابا نه کوي کوم ماشوم بابا چې جماعت ته واسي او دا حضور لور سبحان الله دا یو گلاس کې حضور مبارک لور کا وتواجه ناقل خلق التقسيم کا سوال قولی ومدنی منوری بجانا سرد حقیقی ومقام کی سوال صحابہ کرامی دیکھ صحابہ رسول اللہ صحابہ کی شیوی صلی اللہ شیوی دوکو ضرورت لگانے عقیدو لحال حاجدار حرم صحابہ آباد سے محبوبہ سبحان اللہ محبوب صحابہ کرام کی شیوی
हुजूर फरमाए माले लको बरा पैदा गई माले चुंदू बरा पैदा गई नमदी वली जाना तमामी ओ चुंदू की लाश वाली खोतलू दासी चीनी के लगानिशी जिसान सरसाले के राम वाले माशल्लाह नहीं और प्यार के कंप्यूटर और सरदुशु अवैध नहीं करो और जब स्वले तगिरी जनावर हम मार्शल कौन से आराफ ऊपर नखलासी सुभान अल्लाह और प्यार आना है सुभान अल्लाह जब ऊपर बस करी ले वो अफल नूमनी जब ऊपर हुजूर मुबारक है वाला अरे जन्नत जन्नत यो जन्नत साहब किराम फरमान कि मन सवाल सुनो बेचारे मुंह में यो लाख पे उम्र पर नखलासी सुभान अल्लाह वो तकसीम से वो चिड़िया तो हुजूर मुबारक रहमत तकसीम से सुभान अल्लाह जिधर कल नहीं दे लगा है जवाब के जो खबर लगी तो सब करो अल्लाह मुख खराब हुआ आमीन आमीन अल्लाह मतवान की मान आमीन जो खबर मैं बताऊं कि दावा महबूब भी और रद क़यामत भी यो जाम हौल कौसर आने के रमान ईमान के मैदान माशर के बाद हुजूर यो उम्मती के पाले ईमान वाली अकीदा वाली शवाली ईमान वाली अकीदा वाली उस्मान ज़रे मेरे नमाज़ बाबंद पहला भी मेरा ईद रसूल सुबह में मिला भी आवाज़ आना है और वज़ीर आला नहीं टूली सुबह फंड मिला भी और वज़ीर आज़म का तो मैं मेरा भी हवा वाले कौन शे और फैज़ के मान आलमी मुतफ़ा रहमत के तो बाबा आलमी को फंड मिला या रसूल हुजूर मुबारक इज्जत के लिए खुआ में थी स्तासो दा हाल में अब चिचावर तक पहुंचे लगा बस हाल चिचावर तक नहीं सहाबो शान सुन रहे थे सुभान अल्लाह हुजूर मुबारक सहाबो शान सुन रहे थे खैर बात है कि मत मुसलसल बतौजो के कि मखे पर वावड़ो कि ऋषि खबर नहीं वो भी मानो भी सरगे शहर अल्लाह ने दा तंजीम सालिकान अल्लाह खादा वफात दे आमीन आमीन इकबाल हुसैन रोड सरद अल्लाह मने अब्दुल्लाह से बेटे में बोल दावत माला कर और सो करो खबर माला पखार पे में होगी तो पखार पे जल तासरा उदा से वर्द कला न दे अल्लाह नबी उमर से तमाम बात है दी अल्लाह ने उस रसूल सल्लल्लाहु ताल्लुक पैदा किया और दे दूर नूर زوال الحلوين أسطول ولي الله نريده زمان الجامعة الششون في بينا شو خبر المواضيع من بنا الله نريده الله نريده طول وين سبحان الله سبحان الله الله أكبر سبحان الله
إن رحمتي وسعت كل شيء مولا كريم فرمائے زمان رحمت پر تمام سجن بانی پر تمام کائنات بانے روئے دے صبر شرک ہوئی دے رحمت میں صبر ہوئی آوان دے مولا کریم فرمائے زمان رحمت دے روئے دے مولا کریم رحمت صبر ہوئی دے رب رب العالمین ما لما رحمت برحمت للعالمین سبحان الله الله رحمت انسان شکل کے پوری سبحان الله حضور مبارک ذات لقيت الجهان لرخصار مبارك نتيجة بجنة كتير الباغستر دوزخ حرام شرع وشيشا جوابات خير خير آمين شاجي دبجي ذات محبت كتير باغستر دوزخ حرام شرع اوجي آمين ذات تتلم رحمة سبحان الله هذا حسن نجم دین مبارک وقتو کی جنت کو الله سحر دن لگاوان ہے مٹول رسفال کرے بلال بھی جلسہ بم کری تحت میزان را رسول اور پر دور لال کی جامع میرا دینا کی جامع میری کی شیر ذکر لگا بحضور مبارك فتتوك جنة نشتاد ولو نشتاد فتاة نسأل دور الصعاد فتتوك جنة بحضور مبارك فتتوك جهنم همنے جشاب نبی علیہ الصعاد كبير جنة شمول إذا صار النور كبيري أصحاب محمدنا كان يار بغيك في جنة النبي عليه قدم دين منوري دجانا محمدي جنة النبي عليه مولا کریم محمد المنصور واسو نصیب کی ذات تقدم رحمت رحمت للعالمین رحمت للعالمین سکوے تو بڑی خوشحال شمس قولوا رحمت للعالمین بجاد ریشی عالم بدد میں صفات گئی عالمین تبدد خیر بیاری وعالمت للعالمین ہم چاہت ویل شید عالمین پر زبان ہوئی جد عالمین پر من کوئی سوکینو خلق سبحان اللہ ملکہ جماعت پر میرے العالمين بزمان بذيبه نسمع بزمان بذيبه نسمع بزمان بذيبه نبوت بزمان بذيبه نسمع بزمان بذيبه نسمع بزمان بذيبه بزمان محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم
أحد جبل يحبنا ونحبه نور الله فرمى أحد يوم أحد مبارك يوم يحبنا جدال مسلمين غرمين كيف آواز قال مين كيف نجي تجي مشوار دي جبري جدا كده كده في باب الدش خبر بي كده ولا كده مش حركات قال كان في ذي الوجود فرمى الخير المسلمين كيف هاي المسلمين كيف سبحان الله سبحان الله قال حضور سلمي يا مولا فرمائي قال يا رحمة الله العالمين وشفاء شديد آقا مولا فرمائي ذهبتان في جنة زهرتان في شمالا لوتر لعنا او زبداغي اخواتي دوما بسلامتي سلام شيخ गाने ही सलाम शेख वो सिचा जवाब रहा करोगे इतनी दुनिया कैसे तो बोले मशगूला को ये आवाज तकरीर उनका तो खबरनामे वाला ने मुझे ता अपना दादा जी को जो चले खबरनामा को तो तकरीर को आओ नाउ सुभान अल्लाह माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सिद्ध दावे से बता दे سبحان الله سبحان الله अपन को खबरनामे चले ना ये सिर्फ बात हो قال يا محمد تعالى عليه بشفاء شريف آقا آدم کی منور جانا فرمایا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت جاتا مولا فرمائے کل چپما پانی پکار ہرا کی او میں ہرا فما كان وزمك بابي بابي وجهك فما السلام عليك هلا سبحان الله نعرة تكبير آمين يقول بيت ابو يوسف آمين نكاري محمد حضور کوئی آمين مطلب پر سوبنو کی کنا مرشید اگے مشیر اور اپنے جہان کو محبت چلے وہی ورسا کو محبت حضور نہ کوئی سبحان الله سبحان الله نکار پر محبت کوئی گدا شکر پر محبت سے سبحان الله محبت کو زراور پیجی سبحان الله آمين हां آمين वो चले पेज लगा के जनावर में तो जनावर में तौहीद दे तो जनावर में जनावर तौहीद ذکر जनावर पैगंबरात पेज سبحان الله जनावर पैगंबर मोहब्बत पेज سبحان الله سبحان الله لازم تاسو تخيلي انا سليمان تاسو الملائكه تاسو يسوع جسم كراكا سبحان الله شرابي هو سبحان الله سبحان الله ولا بلنا بوله لا بلنا تشاو وانتوتي امام جلالالدین سیوطی رحمت اللہ تعالی علیہ فرمائی رحمت للعالمین دین اڑاخونه دي دا
تدخل الخطب الحضور وصل وختم وصل ختم مشي وصل وختم فكم طرف ودي رحمة ويوم خبر بعض الوقت دمين التبوز لغوري دا عاشق لك سبحان الله دمين التبوز بچانك عاشقنا نعم دمين التبوز كده دمين التبوز كده مثال بطور لما كيف مزلين فتاري کی بتا جانا چاہنے دمین التبوز كده صديق اکبر نبا صديق اکبر سيدنا صديق اکبر رضي الله تعالى التبوز کے شیعان سے سبحان الله چې محبوب سنگ سبحان الله زعيم ناقيد الجهان بالعود اهل السنه والجماعات السنيه شقانا سبحان الله شيعان سوره خير امام جلال الدين سیوطی رحمت اللہ تعالی علیہ فرمائی جو خبر کو سو کرو دے اٹھانا کہ جب میں زبان ورزی نہ پہ انگلش ہوئی نہ بوکور پنجابی لوگوں نے بوکور زبان ہوئی جس نے جرمنی زبان ہوئی انہیں پہ چلی گئی زبان ہوئی آواز آ رہا ہے بند نہیں کر نہ سکینہ تو دکھو تم پر لگو کہ آپ کو شیعہ سے تو ده سپیش سیما سپیشی مسئول خلق کنی چه مالا خواه نرانی یہ کم نرے دندم کی اور دیر نباری جب کر لگنا خمگانو اگر جا جسو ڈاکٹر سے میں پکار دے شیر خالی زبان ڈاکٹر سے میں پکار دے ایسی کون جا کون انگلش کر دیو تک ایڈو تکیو آگے نہ بنا کوئی کا گزارا رہا ہے کہ the زناور on English we do the زناور په خبره په څه کوي د دې کائنات د داسې رحمت په کاته چې هغه کائنات په خبره باندې وي چې په هر زبان باندې امور چې په هر خبره دی راځي او سقای دنیا ورته د مال او د اعمال ماته بيشتي هر هغه کې وکړه ما د اولاد اعمال بيشتي ضرورت بني کو اعمال خوشاليه محبت و اعمال خواجید مختون سره ټول په دیا په محبت کې راځي یا په لوګیشن محبوب لوګیشن حضور زلفي خسري صالح خسري امين خسري بیا په پورتو کې د حضور صفات نه کوا ځکه چې اسلام یې په دې ډول چاته چې یانو پورتو ورنینا حضور پروي چې په ټول دوبار کې راځي د بل باندې پوهیږي جلال الدین سیوطی رحمت اللہ تعالی علیہ فرمائی وسوکنو خلق ایمان جلال الدین سپدی کی جسو محمد حسیدی بے خبر کے سوڑا مدرسیدی پدے کے 90% مدرسیدہ جنہی پاکی کے امام جلال الدین تفسیر پڑھا بھی 90% مدرسیدہ جنہی پاکی کے امام جلال الدین تفسیر جلالین پڑھا بھی امام جلال الدین سیوطی رحمت اللہ تعالی علیہ فرمائی یو درازوش دخل مشرقی جو دناور دسوائی کونے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سبحان الله درازوش دخل بشکل دناور علوم بعد دربار کلامه متوجه چیچا جواب کا کرتے ہیں امیدوار جہان فیصلے آمین آمین کتاب کے نیچے کے کہتا ہوں میں تو خاص کو کتاب ہے نا یہ مسلم رحمت اللہ تعالی علیہ سره خدمت دور
उसे टमाटर भी अरमान के जरा कुरान हाफिज जोश मैं वो से होते पीछे साहब मंदिर आराशा जैसे सलाम दर्जों की तो भी सब के वाले सुभान अल्लाह हां जवाब अल्लाह अकबर रहा साइड खूब आ गया पूरी लगी खूब आ गया मशरानी शुरू लेकिन में खंदर कटी خوبونه کوي مې خیلار کټي اسې مجلس کې وی خاطر تاسو ما به دې سره نورمالي خاطر ما په تازه ساتي یا سلام الله علیه جانا انداز کوي محبوبا زجی بجم خاندان کی پیدائش ماں زناور حضور دارس کے نصر بشکل کی زناور نے مدام دوما کے خواہ زجی بجم خاندان کی پیدائش ماں بہار خاندان کی تکا آبو اجداد کی ربیہ خودازی دیشی دی کہ اللہ دا پیغمبران خدمت نہیں کریدی اقول شجرات دي وزوج زماني كله مسكر اول بيار محبوب البزار کی بطول ماغرنے پاکی محبوب خاتم النبیین سبحان اللہ رشتہ تو جدن زمانے کو چڑیا قائدو کی آن خاتم النبیین نمانی دا خاص خدے دا سڑے خار یہ بیا تو دا خدے کی کوئی خدا سے خط ہے ہاں اور جدن دو کو بخار ہے ما هو رب خير بإخوان نشوف إن شاء الله سبحان الله سبحان الله حسين إحسان ناصر سيدنا غاز حسين إحسان ناصر سيدنا محبوبا تاسو نوران دي سيو يهودي سره داخل نقل جهان دار کې تاسو نوران دي یو يهودي غسته ومنو خو خوراک پیرا کو کچھ کلبال زما پشاب باندې ناستلو او زما پشاب باندې ناستلو دالله پیغمبر دغان باندې مرسول جس کا جما حیثیت نشته کې تر په مسورګیو کې دالله پیغمبر یا به زوی سارشم کہ بیا به زما پشا کې ناستلو ما په بیا وګورلو تردی وای زیو کې سارشم دیو وهلما دالله پیغمبر په بدن کې مې روزه پاتې نشو وهل يومنا کچھ مالک میں پشا کے ناستلو کیا میں بولولے محبوب استاذ محمد میری وهل وړلی ماوی هوی دغان سور نشی زبد مجمی ونوری لجانا خدمت کی ماہی زبد محمد رسول نمدنی ونوری جانا جناب محمد رسول اللہ چرچا محبوب ہوئے میرے بیاد درخواستوں کے ذریعہ ہوئے
وأصدق وجد جام محمود ودرجات المشرف صلى الله عليه سوي قولي ومدين الأمري كان عن مازدي محبوبها ما بخدمت के कबूल का मुबारक तकूज़ तुयना मनी से दवाई ज़मान यजीद ने ज़रूर करना दरमिन के ख्वाह दालूंगे यजीद bin शहाब ज़माना नमदीनी मुनव्वरी जाना बदोबर वायुम यदरस बदल कमा नदल्लका बचार यजीद वालो तविसना नाम याफूर शुरा सालू याफूर मदीनी मुनव्वरी जाना खिदमत तबील शुलूक मौला करीम हर महमूद दरबार सलामी दरूद दूर नसीब का हर गुलशिमार दर शहीदी मुझसे खुदार दर शहीदी जितना नहीं खंदा बिलाश मसलो भगो جلد القرآن نشر ليجي جد زلفي جد زلفي سبحان الله ويقال جد زلفي جد زلفي جد زلفي جد زلفي ولا دمرة تعداد جدا صورة واحدة تعداد دمرة ما بخلق جدا توجد صوت كسان وبدو ليش تجيبات موجودة بدينا سبحان الله جد زلفي سبحان الله جد زلفي جد زلفي جد زلفي بلغ الله بكماله كشف الرجاء بجماله السنة جميع خصاله صلوا عليه وآله بذنب الجميل كالقريشي على ولد بالعان بين شربي يجزا شمال زدزا شمال رسول ديانا كد سيرك الغالان بين شربي كده زمرقي ما شاء الله مشاهيرقي تبسالي بداية مغوطو دجل الصلاة والسلام مشاهيرقي حسين زدوان نشريقي سرد زمان البلد ما سرد زمان البلد ما شد مخيل زيبان خلبان كيف سرد حضرت رسول الله سرد زمان
Spin the mother, رسول الله
हाँ ये पूरी बेकसर वाले कौन है जुदाए और दंगल लालत मोहम्मद रसूलुल्लाह मुबारक हमें बर्दाश्त न करो मुकल्लफ महकाम शरय्या आमीन में खुदी न खुशाओ या नदा मोहब्बत खुशा उड़ने मोहब्बत हो गया इख्तियार सिर से तुलो नदी वजह प्यास का कि रहमत लिल आलमीन हर जात रेशी कि दे बदलाओ जुबान पी दे बदलाओ लगी पर जुबान कोई दे बदलानी बजरा बहन पी काया या रहमतुल्लाह अलैहि शिफा शरीफ खुलमी या सहाबी या रसूल कौली सर तसबर तलमा या ठेला सिराया औलो भाई सहाबी दलशात के हुमा दमदीने मनोवरी जाना नडुल कुला दमदीने मनोवरी जाना के बल सरस्ते के वरी दस्तरी की मैं कोलोगी सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह कभी की नागहान हज़रत तरफ गयो हुनरा रवाना सुभान अल्लाह इसमें कशरीद मदीने वरीद जाना फालवादी हुनरा रवाना मदीने वरीद जाना तफा के वरीद ला यशेब बनाया यशेब बनाया यशेब बनाया याद मदीने वरीद जाना नवाबसी कई वो दलाल ला सहाबी हुई तरफ बानी पदे की दरिया में मामला में नाशो आका औलाद मदीने वरीद जाना दाई हर दास गई या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह सिस्टर की वर्दी वाली शिवी यौम नफरत नार आका अल्लाह सवारी sahabi madawat kita sahabi madawat kita daun jinggal damatar martabatullah huzur mubarak ko to farma ke wali allah damar khas malu subhanallah api mubarak mujhe de Rana se ये तो खबर है मियारत मतलब से को बोल दे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह माशाअल्लाह मात्र मतलब 10 मिनट डेढ़ बात ये वही बजे तक 10 मिनट इंशाल्लाह बजे इत्तिफाक हां आमीन हर शब्द का सही तस्लीम सारे होने वाले होने अल्लाह और दाया तक करेंगे सामनो जमा वाला जमा गावला जमा हो
करीमा इजाजत लगा जिद जाना सलाम लाल शमा ओ जलाल जलाल कदर खास सुभान अल्लाह नारे तकबीर तदफो खौरी बारकुनो ताली वरकमा